क्या लगती है वो मेरी? इसका क्या रिश्ता है मुझसे? मुजम्मिल होटल के कमरे में अपने ही ख्यालों में खोया हुआ था। 2 बजे इसकी जर्मनी से आए हुए क्लाइंट के साथ मीटिंग थी। मीटिंग पॉइंट एक 5 स्टार होटल की लॉबी था। मीटिंग से फारिग होने के बाद मुजम्मिल ने मार्टिन के साथ उसी होटल में डिनर किया। इसके बाद प्रोटोकॉल की गरज से मार्टिन को एयरपोर्ट ड्रॉप करके आया। जब वो होटल वापस आया, इस वक्त रात के 9 बज रहे थे। थकावट से इसका बारा हाल था। उसने कुछ देर सोचा, फिर दादी को कॉल करके इत्तला दे दी कि वो कल आएगा। अब होटल के कमरे में भी इसको चैन नहीं था। पिछली रात भी इसने आंखों ही आंखों में काटी थी। एक इंसान को एक दिन में तकरीबन 60,000 ख्याल आते हैं। जारी है, मुजम्मिल ने किसी किताब में पढ़ा था। फिर उसने सोचना शुरू किया कि पिछले 36 घंटों में मुझे कौन कौन से ख्याल आए। मार्टिन के साथ गुजारे तकरीबन 7 घंटों के अलावा इसने सिर्फ माहम के मुतालिक ही सोचा था। वो बंदा जिसने लंदन की सर्द रातों में भी किसी लड़की को तो दालवर की बात कभी इसके ख्याल को भी अपने पास आने नहीं दिया। आज ख्यालों के आगे बेबस था। एक ख्याल 3 से 13 सेकंड इंसान के दिमाग में रहता है। इसे पड़ी हुई एक और बात याद आई थी। ये ख्याल नहीं है मुजम्मिल बेग ने होटल के कमरे में लगे हुए बड़े से शीशे में खुद को देखते हुए खुद कलामी की किया, ये इसका ही। वो फिर खुद को देखते हुए बोला, मगर तो 8.5 मीटर तक होता है। यहां से मेराज के कोई 450 किलोमीटर तो होगा। मुजम्मिल ने खुद से अंदाजा लगाया और मॉडल टाउन से 72 किलोमीटर ही है। इस बार उसने यकीन से कहा था, फिर ये किया है जिसने मेरा सुकून बर्बाद करके रख दिया है। उसने खुद की परेशानी खुद ही से पूछी। आज उसकी मुलायम आवाज में खरखराहट आ गई थी। इसका शांत रहने वाला रुखसार बेचैन था। क्या मैं बीमार हूं? उसने खुद ही से अगला सवाल किया। जरूर ये कोई साया है। फिर किसी ने तुम पर काला जादू कर दिया है? उसके दिमाग में एक ख्याल ये भी आया। उसने कुछ देर सोचने के बाद खुद कलामी की, हो सकता है ये भी हो सकता है। पाकिस्तान में तो ऐसा बहुत कुछ होता है। मुजम्मिल बेग तो इतना ज़ईफ और एतिकाद तो नहीं था जो अस्थानों, ज्योतिषियों, नजूमियों और जादूगरों के पास जाता फिरे। इसके अंदर से आवाज आई, फिर ये किया है। वो अपनी खुद की आवाज में शिकस्त और रिख्त से चलाया। उसका ब्लड प्रेशर हाई हो चुका था। दिमाग ने काम करना छोड़ दिया था। इसके माथे पर शिकनी थी। दिल ने मौके का फायदा अलिफाटे आलिफ और होले से बोला, मुजम्मिल साहिब, आपको मोहब्बत हो गई है ना? तो आप इस जज्बे को साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से समझने की कोशिश करें और ना ही देसी तरीके से। सिर्फ मुझसे पूछें, इसका जवाब सिर्फ मेरे पास है। ए दिल ने जल्दी से अपनी बात खत्म की। इसे डर था कहीं दिमाग को होश ना आ जाए। मुजम्मिल खड़ा था। इसने साइड टेबल से पानी अलिफाटे अलिफ और एक ही सांस में गटागट काफी सारा पानी पी गया। थोड़ी देर बाद इसने खुद को काफी बेहतर महसूस पाया। अब वो काफी हद तक परसुकून था। नींद फिर भी इससे कोसों दूर थी। कुछ देर सोचने के बाद इसने अपना सामान अलिफाटे अलिफ और होटल से चेक आउट कर आया। थोड़ी देर बाद वो गाड़ी ड्राइव कर रहा था। रात के 1:30 बजे वो मोटरवे की बजाय जीटी रोड से सफर कर रहा था। इतना लंबा सफर इसे खुद भी पता नहीं चला कैसे तय हो गया। तकरीबन 5 बजे के करीब इसने अपनी गाड़ी सिरामिक्स की बंद पड़ी फैक्ट्री के साथ पार्क की थी। फजर की अजान की हल्की हल्की आवाज उसके कानों में पड़ी। उसने गाड़ी का दरवाजा खोला तो अजान की आवाज वाज़े सुनाई देने लगी। हकीम साहब फजर की अजान दे रहे थे। वो मस्जिद के अंदर चला गया। वुजू करने के बाद जब वो मस्जिद के हाल के अंदर दाखिल हुआ, हकीम साहब की नजर इस पर पड़ी। मुजम्मिल बेग। हकीम साहब ने मुजम्मिल को देखकर सिर्फ इतना कहा। मुजम्मिल के चेहरे पर फीकी मुस्कुराहट अलिफाबेर। वो बोला, कुछ नहीं। मुजम्मिल फजर की सुन्नतें पढ़ने लगा। इस दौरान मस्जिद में नमाजी आना शुरू हो गए थे। फजर की नमाज हकीम साहब ने पढ़ाई। 5 मुक्तदियों में से 5वां मुजम्मिल था। हकीम साहब और गुलाब इस मस्जिद के पक्के नमाजी थे। फजर और मगरिब की नमाजों में 2-4 अफराद और कुछ बच्चों का इजाफा हो जाता था। गुलाब ने गौर से मुजम्मिल को देखा, हाथ मिलाया और चला गया। हकीम साहब को तशवीश हुई मुजम्मिल को देखकर, फिर भी वो खामोश ही रहे। सारे नमाजी जा चुके थे। सिर्फ हकीम साहब और मुजम्मिल मस्जिद में बैठे थे। मुजम्मिल ने हकीम साहब को सलाम किया और चल दिया। मुजम्मिल ने मस्जिद के बैरूनी दरवाजे से निकलते हुए निगाह अलिफाटे आई। माहम पहले से खिड़की खोले खड़ी थी। इसकी भूरी आंखों में सुर्ख डोरे थे।
وہ ایسے تڑپ رہی تھی جیسے ماہی بے آب۔ مزمل نے صرف اسے آکر نظر دیکھا، آکر نظر ہی سے اس کی آنکھوں میں نور آتر آیا تھا۔ دل کی دھڑکن تیز تھی پر اس کو قرار مل گیا تھا۔ مزمل نے ادب سے گردن جھکائی اور اپنی گاڑی کی طرف چل پڑا۔ گاڑی میں ارد گرد دیکھے بغیر بیٹھا اور وہاں سے چلا گیا۔ مزمل کے جانے کے بعد ماہم کی حالت جل بن مچھلی جیسی بالکل بھی نہیں رہی تھی، بلکہ وہ تو محبت کی جھیل میں غوطہ زن تھی۔ ماہی کو آب سے نکال لیا جائے تو وہ تڑپ تڑپ کر جان دے ڈالتا ہے۔ ماہم کی حالت ماہی جیسی ہی تھی اور مزمل اس کے لیے ابن حیات جیسا بن چکا تھا۔ اس سب کے باوجود وہ زبان سے انکار ہی کر رہی تھی۔ ماہم کے دل کو بھی مزمل کے دیدار سے قرار مل گیا تھا۔ لاہور پہنچ کر مزمل نے پیٹ بھر کر ناشتہ کیا اور لمبی تان کر سکون کی نیند سو گیا۔ اب مزمل کا یہ معمول بن گیا تھا، وہ سارا دن کام کرتا اور رات کو جلدی سو جاتا۔ رات کے دوسرے پہر الفاٹتا اپنی گاڑی نکالتا اور معراج کے روانہ ہو جاتا۔ فجر کی نماز پڑھتا، سب نمازیوں کے جانے کے بعد مسجد سے نکلتا، وہ کھڑکی میں نور بانٹنے کے لیے کھڑی ہوتی۔ مزمل آنکھوں سے آنکھوں میں نور آتارتن پھر گردن جھکا کر واپس لاہور چلا جاتا۔ 1.5 ماہ کا عرصہ اسی طرح گزر گیا۔ حکیم صاحب اور اشل کو سب کچھ پتا چل گیا تھا۔ ان کے توسط سے یہ خبر عروسہ کو پتا چلی تو اس کو کچھ فکر لاحق ہوئی۔ اشل نے شروع ہی میں ممتاز بیگم کو موبائل پر ساری طوطا مینا کی کہانی سنا دی تھی۔ ممتاز بیگم خوش بھی بہت تھی، ساتھ ہی ساتھ اندر سے ایک ڈر بھی تھا۔ مزمل کی ایک ڈھال ممتاز بیگم کی نظر میں حکیم عاقل انصاری بھی تھا۔ حکیم صاحب کے متعلق سوچ کر ان کو تسلی ہو جاتی۔ علاقے کے لوگوں میں تشویش بڑھ گئی تھی۔ اب وہ سوچنے لگے تھے یہ لڑکا کیوں ہر روز ماڈل ٹاؤن لاہور سے معراج کے آتا۔ پھر ایک دن علاقے کے لوگوں کو خبر ملی سیٹھ مجیب کی بند پڑی فیکٹری مزمل بیگ نے خرید لی ہے۔ اعتراض کی جگہ عرضیاں ہونے لگیں۔ مزمل نے بند پڑی فیکٹری میں دوبارہ کام شروع کروا دیا۔ علاقے کے نوجوانوں کو روزگار مل گیا۔ اس علاقے میں لوگ اس کی عزت کرنے لگے۔ عزت کیوں نہ کرتے، اس نے کافی سارے گھرانوں کے بچوں کو کام پر جو لگا لیا تھا۔ اس کا اپنے ملازموں سے سلوک بھی بہت اچھا تھا اور سب سے بڑھ کر مناسب تنخواہ، وہ بھی وقت پر۔ اب اس کے فجر کے وقت معراج کے آنے پر کسی کو حیرت بھی نہ تھی۔ لوگوں کی تشویش بھی دور ہو گئی تھی۔ ایک اور حیرت کی بات یہ تھی خاموش محبت کی اس کہانی کا حکیم صاحب کے گھرانے کے علاوہ کسی کو علم نہیں تھا۔ ماہم کی کھڑکی پرانی وضع کی تھی جس کے اوپر ایک مخروطی چھجا تھا، لکڑی کے 2 تختے جو گلی کی طرف کھلتے تھے۔ تختوں کے پیچھے لوہے کے سیدھے سری تھے۔ ماہم جب کھڑکی میں کھڑی ہوتی تو لکڑی کے تختے گلی کی طرف کھل جاتے، جس کی وجہ سے وہ گلی میں سے گزرنے والوں کی نظر اوہے سے محفوظ رہتی۔ اب لکڑی کے تختے 24 گھنٹے کیالے رہتے، البتہ لوہے کے سریوں کے پیچھے کمرے کے اندر ایک موٹا پردہ ہمیشہ کھڑکی پر پڑا رہتا تھا۔ ماہم اس پردے کو صرف فجر کے وقت ہٹاتی تھی۔ وہ 24 گھنٹوں میں صرف چند منٹ کے لیے کھڑکی میں کھڑی ہوتی تھی۔ جب مزمل نے مسجد سے نکلنا ہوتا، معراج کے گاؤں دور تھا، اڈے پر بہت کم لوگوں کی رہائش تھی، فیکٹری کے پیچھے صرف 8-10 گھر تھے جن کے نمازیوں کے جانے کے بعد ہی مزمل مسجد سے نکلتا تھا۔ حکیم صاحب کو پتا ان کی حکمت کی وجہ سے لگا تھا۔ انہوں نے پہلے دن ہی اندازہ لگا لیا تھا جب ماہم نے گلاب کے ہاتھ یہ کہہ کر مسجد میں چائے بھجوائی تھی، خان چاچا، حکیم صاحب کا کوئی عزیز بارات کے ساتھ آیا ہے، اسے مسجد میں چائے دے آئیں۔ ماہم نے مہتاب خان کو چائے دیتے ہوئے کہا تھا۔ حکیم صاحب اشل کو کیوں نہیں کہتا؟ گلاب نے سوال کیا تھا۔ اشل شادی حال میں ہے، عروسہ چچی کی طبیعت ٹھیک نہیں، میں گھر دوائی کھانے کے لیے آئی تھی، حکیم چچا نے مجھے دیکھا تو کہہ دیا ٹھیک ٹھیک، اب ہم سمجھا، ہم دے دیتا ہے چائے۔ گلاب نے چائے پہنچا دی تھی۔ شروع میں مسجد کے دوسرے نمازیوں کو بھی مزمل پر شک گزرا تھا۔ ان کے شکوک شبہات حکیم صاحب نے یہ کہہ کر دور کر دیے تھے مزمل میرا رشتہ دار ہے، اس کا ایک گھر گجرانوالہ شہر میں بھی ہے، وہ فجر کی نماز پڑھنے یہاں آ جاتا ہے، نماز پڑھ کر لاہور چلا جاتا ہے۔ شروع میں ایک دن گلاب نے حکیم صاحب کو اکیلے میں پوچھا، حکیم صاحب یہ تو ٹھیک ہے یہ لڑکا تمہارا رشتہ دار ہے، لیکن مڑا اس کا روز آنا ابدال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ حکیم صاحب اور گلاب بات کرتے کرتے مسجد کے احاطے سے باہر آ چکے تھے۔ گلاب خان، بات دراصل کچھ اور بھی ہے، تمہارا شک بالکل ٹھیک ہے، یہ لڑکا یہ فیکٹری خریدنا چاہتا ہے، پر کسی نے اس کو ڈرایا ہے، یہاں فجر سے پہلے جنات چکر لگاتے ہیں،
یہ اس لیے ہر روز فجر کے وقت خود آ کر دیکھتا ہے، یہ بات تو سراسر جھوٹ ہے۔ ہم اتنا سال یہاں چوکیداری کیا ہے، ایسا تو کچھ نہیں ہے۔ ہم مزمل صاحب کو خود بتائے گا۔ نہیں گلاب خان، اسے خود تصدیق کرنے دو۔ ماڈل ٹاؤن میں مزمل کے گھر میں بھی ممتاز بیگم کے علاوہ سارے ملازم حیران تھے کہ مزمل صاحب فجر سے پہلے کہاں جاتے ہیں۔ ممتاز بیگم نے سب کو سختی سے منع کیا تھا کہ وہ اس بارے میں مزمل سے کوئی سوال نہیں کریں گے۔ فیکٹری خریدنے کے بعد مزمل کی روٹین میں ایک فرق آیا تھا۔ وہ مسجد سے نکلتا ایک نظر ماہم کو دیکھتا، کبھی لاہور واپس چلا جاتا اور کبھی اپنی فیکٹری میں چلا جاتا۔ مین گیٹ کی طرف سے جو مین جی ٹی روڈ پر تھا، دوپہر 12 بجے تک فیکٹری کے معاملات دیکھتا، پھر لاہور چلا جاتا۔ مزمل کے فیکٹری خریدنے کے بعد شمائل کو پھر سے اس کا خیال آیا تھا۔ ستارہ نے اسے سمجھایا، پہلے بھی تم مزمل کے چکر میں فیس بک پر پتہ نہیں کس کس سے بے وقوف بنتی رہی ہو۔ مزمل کا خیال دل سے نکال دو۔ ستارہ کے پانی ڈالنے سے شمائل کے عشق کی جھاگ وقتی طور پر بہہ گئی تھی۔